बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री ऑफ पेशेंट। हिस्ट्री ऑफ पेशेंट जो है वो क्यों ज़रूरी है। अब पेशेंट हिस्ट्री रेफर टू द प्रोसेस ऑफ गैदरिंग डिटेल्ड इंफॉर्मेशन अबाउट अ पेशेंट्स हेल्थ टू एड इन डायग्नोज एंड ट्रीटमेंट। जो पेशेंट की हिस्ट्री जो है ना वो हम इसलिए लेते हैं कि ताकि हम उसको अच्छे से डायग्नोस कर सकें। हिस्ट्री का जो है वो बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है। अगर जब तक हम पेशेंट की हिस्ट्री नहीं लेते तब तक हमें नहीं पता चलता एग्जैक्ट कि पेशेंट को आखिर क्या मसला है, उसको क्या प्रॉब्लम है जिसकी वजह से वो आया है। पेशेंट तो साइन सिम्टम्स को देख के हमें बताता है, हमें उससे कंप्लीट हिस्ट्री उसकी लेनी होती है। उसको जो है डिज़ीज़ कब से है, कितने टाइम से है, उसको क्या क्या साइन सिम्टम्स हैं, सारा का सारा उनसे पूछना होता है। तभी हम उसको एग्जैक्ट डायग्नोस कर सकते हैं और उसका बेस्ट से बेस्ट उसका ट्रीटमेंट कर सकते हैं। अब पेशेंट की हिस्ट्री में क्या क्या जो है वो लिया जाता है। पेशेंट की आइडेंटिफिकेशन, उसकी चीफ कंप्लेन, हिस्ट्री ऑफ पेशेंट इलनेस, मेडिकल हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री और सोशल हिस्ट्री। पेशेंट आइडेंटिफिकेशन। अब पेशेंट आइडेंटिफिकेशन में उसका इंट्रोडक्शन आता है। अब इंट्रोडक्शन में क्या क्या चीज़ आती है। पेशेंट का नेम पूछा जाता है, उसकी एज पूछी जाती है। अब कुछ पेशेंट्स होते हैं जो कहते हैं जिनको अपनी एग्जैक्ट एज का नहीं पता होता, तो हम उनसे उनकी डेट ऑफ बर्थ का पूछ लेते हैं, उनके ईयर का पूछ लेते हैं, उनसे जो है पूछ लेते हैं कि उनके अगर फिर भी उनको नहीं मालूम तो उनसे अगर वो एजिड है तो उनके बच्चों का पूछ लेते हैं कि हाँ आया आपके कितने बच्चे हैं, कितने बड़े हैं। देन हम उससे भी अंदाज़ा एग्जैक्ट तो नहीं बट अंदाज़ा लगा सकते हैं, उससे भी उसका जेंडर पूछ सकते हैं। पेशेंट का जेंडर पूछते हैं, एड्रेस पूछते हैं, फ़ोन नंबर पूछते हैं, उसकी ऑक्यूपेशन और मैरिटल स्टेटस के वो शादीशुदा है, सिंगल है, क्या है। अब पेशेंट की जो है चीफ कंप्लेन। अब पेशेंट हमारे पास आता है, हम उससे पूछते हैं भाई आप हमारे पास आए जो वो आखिर आपको मतलब क्या सिम्टम्स शो होते हैं, आपको क्या क्या प्रॉब्लम्स होते हैं। तो जो पेशेंट जो है वो जो ज़्यादातर पेशेंट जो है वो जो ज़्यादातर जो कंप्लेन हमारे पास लेके आता है उसमें जो है ये होती है कि उसको ब्लरी विजन है। अब जो है फॉर एग्ज़ाम्पल एक पेशेंट हमारे पास आता है और वो हमें कहता है कि आई हैव ब्लर्ड विजन इन माई राइट आई फॉर 2 वीक्स। मेरी जो है ना मुझे ना मुझे ब्लर्ड विजन हो रही है मेरी जो है राइट आई में 2 हफ्तों से। तो अब वो हमें बता रहा है एग्जैक्ट कि ऐसे मेरे साथ हो रहा है और इतने टाइम से हो रहा है। अब इसको देखते हुए हमें बहुत सी जो है डिजीज़ माइंड में आते हैं कि इसको ये भी हो सकता है। तो ये ये छोटी छोटी बातें होती हैं जो इंसान को एग्जैक्ट हिस्ट्री जो है उसकी पेशेंट की जो है इस ये छोटी छोटी बातें हैं जिससे हम इसकी जो है उसको एग्जैक्ट डिज़ीज़ की तरफ जाते हैं कि आया कि इसको कोई प्रॉब्लम जो है वो सीरियस प्रॉब्लम तो नहीं है, या फिर जो है इसको इतना प्रॉब्लम नहीं है बट वो इस चीज़ को ज़्यादा जो है अक्सर पेशेंट्स होते हैं ना वो इस चीज़ को ज़्यादा सोचने लग जाते हैं, तो उसको वैसे कि वैसे सब कुछ होने लग जाता है। तो हाँ, उसके साइन सिम्टम्स वगैरह को मद्देनज़र रखते हुए हमें देखना होता है कि हाँ पेशेंट को ये जो है डिज़ीज़ हो सकती है। हिस्ट्री ऑफ पेशेंट इलनेस। अब जो पेशेंट है अब उसकी हिस्ट्री लेनी है कि पेशेंट को ये प्रॉब्लम जो है क्यों हुई, कब से हुई, ये सारा उनसे पूछते हैं। जैसे उनका ऑनसेट, ड्यूरेशन, प्रोग्रेशन, एसोसिएटेड सिम्टम्स, लिविंग फैक्टर्स। अब ऑनसेट में ये होता है कि जो है कि कब जो है उसको ये डिज़ीज़ स्टार्ट हुई, कब से उसको ये साइन सिम्टम्स उसको शुरू हुए। अब साइन सिम्टम्स पूछेंगे हम उसको कि उसको ये कब से स्टार्ट हुए हैं और जो है ये कब शुरू हुए, कितने टाइम से हैं, ये स्टेबल मतलब ये रुके हुए थे या आपको ये बढ़ते रहे या कोई इसमें चेंजिंग आई। सारा उनसे इस चीज़ के जो है डिटेल लेना ज़रूरी है। उसके सिम्टम्स में क्या क्या हो सकता है। अब वो कहता है मुझे पेन है, डिस्चार्ज, ईचिंग, ये सब है। उनको उनके जो है रिलीविंग फैक्टर्स और ट्रीटमेंट, अगर वो कोई ट्रीटमेंट कर रहे हैं तो वो कितने टाइम से उसको कर रहे हैं।
اس کی پاسٹ اب جو ہے اس کی دیکھی جاتی ہے پاسٹ، اس کی پاسٹ میڈیکل ہسٹری. کچھ پیشنٹس ہوتے ہیں جو پہلے سے ہی جن کو کچھ ڈیزیز ہوتے ہیں لائک ڈائبٹیز، ہائپر ٹینشن ٹائپ، تو وہ جو ہے نا اس کی میڈیکیشن کر رہے ہوتے ہیں، ان کی جو ہے نا ان کو میڈیسنس وغیرہ یوز کر رہے ہوتے ہیں. تو جو ہے ان سے یہ تو بہت ضروری کوشچن ہوتا ہے کہ آپ کو جو ہے وہ ڈائبٹیز ہے، آپ کو ہائپر ٹینشن ہے. یہ ایک موسٹ امپورٹنٹ کوشچن ہوتا ہے جو ہمیں ہر پیشنٹ سے کرنا ہوتا ہے، آلموسٹ جو 30 سے ابو ہوتے ہیں. جو پاسٹ میڈیکل ہسٹری میں ہے کہ پریویس النس، اس کو پریویس النس میں جیسے ڈائبٹیز آ جاتا ہے، ہائپر ٹینشن آ جاتا ہے. اب پریویس آئی ڈیزیز اور سرجریز کہ کیا آپ کو پہلے ہی کوئی کیٹریکٹ ہو چکا ہے، گلاکوما ہو چکا ہے، یا لیسک وغیرہ آپ کی ہو چکی ہے، لیزر وغیرہ. اب اس کی الرجیز کے بارے میں پوچھنا ہے کہ کیا آپ کو کسی چیز سے الرجی ہے، آپ کو الرجی ہے، آپ کو کوئی ایسے بعض وقت کسی کو پھول سے الرجی ہوتی ہے، کسی کو ڈسٹ سے الرجی ہوتی ہے، کسی کو کس چیز سے الرجی ہوتی ہے. تو ایسے بہت سے سائن سمپٹم ہوتے ہیں کہ جس سے پیشنٹ کو الرجی ہوتی ہے اور اس سے جو ہے وہ ان کو اوائڈ کرنے کا بولا جاتا ہے. کوئی ہاسپٹل جو ہے اب ہسٹری آف ہاسپٹلائزیشن اور انجریز کی کوئی ایسی ہسٹری جو اس میں ہاسپٹل کا رول ہو کہ ان کو کوئی انجری وغیرہ ہوئی ہو جس کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں رہ گئے ہوں. اب میڈیکیشنز جو اس کی میڈیکیشن ہسٹری جو ہے وہ پوچھی جاتی ہے کہ کرنٹ میڈیکیشن کہ اب وہ کوئی ڈرگ وغیرہ کا یوز تو نہیں کرے، آئی ڈراپ کا یوز تو نہیں کرے، کوئی اسپیکٹیکلز جو ان کو لگے ہوئے ہوں، کوئی کانٹیکٹ لینس جن کا وہ یوز کرتے ہوں، یہ پوچھا جاتا ہے ان سے. اب آ جاتی ہے ان کی سوشل ہسٹری. اب سوشل ہسٹری میں آکوپیشن آ جاتا ہے امپورٹنٹ فار ریئل ڈیمانڈس، اور جو ہے اب اس سے پوچھا جاتا ہے کہ وہ اسموکنگ تو نہیں کرتا، کوئی الکوہول ڈرگ وغیرہ کا یوز تو نہیں کرتا. اور لیونگ کنڈیشنز پوچھی جاتی ہیں لائک لائٹننگ، اسکرین ٹائم، پروٹیکٹیو آئی ویئرس کہ وہ جو ہے وہ زیادہ لائٹ میں یا کم لائٹ میں تو نہیں پڑتا، وہ اسکرین ٹائم ان کا موبائل کا، کمپیوٹر کا، لیپ ٹاپ کا ان کا ٹائم کہیں زیادہ تو نہیں ہے، یا پھر وہ جو ہے کیونکہ آج کل جو ہے اسکریننگ ٹائم جو ہے وہ نہیں، ہر بچہ موبائل یوز کر رہا ہے، ان کو اسکریننگ ٹائم جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. تو اس چیز سے اوائڈ کرنا چاہیے. وہ کوئی پروٹیکٹیو آئی ویئر مطلب آئی گلاسز وغیرہ یہ چیزیں کوئی لیتے ہیں کہ نہیں لیتے، سن لائٹ میں جاتے ہیں تو کوئی پروٹیکٹیو آئی ویئر وغیرہ یوز کرتے ہیں کہ نہیں کرتے. اب فیملی ہسٹری میں آ جاتا ہے. اب فیملی ہسٹری کا جو ہے نا اس کا بھی بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے. بہت سے ایسے پیشنٹس ہوتے ہیں جن کو ڈائبٹیز ہو یا کوئی بھی اس طرح کی چیز ہو جو ان کی فیملی سے آ رہی ہوتی ہے، پیچھے سے آ رہی ہوتی ہے، نانا دادا چاچا چاچی ان سب میں سے آ رہی ہوتی ہے. تو جو ہے نا اب فیملی ہسٹری جو ہے وہ بھی لازمی پوچھی جاتی ہے اور پوچھنی بھی چاہیے. تو اینی ہیریڈیٹری ڈیزیز لائک گلاکوما، کیراٹوکونس، ڈائبٹیز، کوئی ان کو اس طرح کی ڈیزیزز تو نہیں ہے، اور آئی ڈیزیز ان فیملی ممبرس یا فیملی ممبر میں کوئی بھی آنکھ کا مسئلہ ہو، آنکھ کی کوئی ڈیزیز ہو جو کسی بھی جو ہماری فیملی ممبر میں کسی کو ہو تو وہ بھی پوچھی جاتی ہے. اب یہ ہمارے پاس سیمپل ہوتا ہے اس طرح کا ایک جو ہے نا پیپر اکثر ڈاکٹرز کے پاس ہوتا ہے. کچھ ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو اس طرح کا پیپر رکھتے ہیں، کچھ ڈاکٹرز ہوتے ہیں جو باقاعدہ لکھتے ہیں ڈیزیز، سائن، سمٹمز، اس کی ریفریکشن لیتے ہیں، سارا ڈیٹیل لیتے ہیں. اور کچھ جو ہیں وہ اس طرح کا جو ہے انہوں نے پیپر بنایا ہوا ہوتا ہے، اور جو ہے وہ اسی سے ہی دیکھتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اس کی کوئی جنرل ہیلتھ کے بارے میں پوچھنا کہ اس کو کوئی ہائپر ٹینشن، ہارٹ ڈیزیز، ہائی کولیسٹرول، تھائرائڈ کا ایشو بھی ہے وہ جو آئز پہ افیکٹ کرتا ہے بہت، اور ڈائبٹیز تو نہیں ہے، کوئی اسموکنگ والا اسٹیٹس تو نہیں ہے. اس کی میڈیکیشن دیکھی جاتی ہے، اس کے الرجیز کے بارے میں پوچھا جاتا ہے، اس کی پرسنل ہسٹری لی جاتی ہے، فیملی ہسٹری آ جاتی ہے. یہ سارا کچھ جو ہے اس میں دیکھا جاتا ہے، اور اس کا بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے ہماری ایگزیکٹ ڈائگنوز کرنے میں اور اس کا بیسٹ سے بیسٹ ٹریٹمنٹ دینے میں. اگر پیشنٹ آپ کے ساتھ جو ہے کوآپریٹ کرے گا تو آپ جو ہے ایک اچھے سے اس کا ٹریٹمنٹ کر سکیں گے. اگر پیشنٹ آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرے گا تو پیشنٹ کے لیے یہ چیز فائدہ مند نہیں ہے.
ویسے تو ڈاکٹرس کو ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنے پیشنٹ کو اس طرح ٹریٹ کریں کہ وہ ایزیلی آپ کو اپنے بارے میں بتائیں، ایزیلی آپ کو اپنی جو ہے ہر چیز بتا دیں کلیئرلی کہ ان کو کیا جو ہے ہو رہا ہے، کیا سمٹمس، کیا چیز ان کو ہو رہی ہے اور کتنے ٹائم سے ہو رہی ہے. وہ آپ سے فرینڈلی ان کا ماحول ہونا چاہیے. اور امید کرتی ہوں آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا.